अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैसे हैं आप सब? अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर हो। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो लाजमी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। आई होप आप सब मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो मज़ीद खौफनाक स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए नसीर सेंटर वॉइस के साथ और हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बने रहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों ये स्टोरी सुभान की है। चलिए सुनते हैं सुभान की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम नसीर भाई, मेरा नाम सुभान है और ये कहानी मेरे साथ पेश आने वाले एक ऐसे वाक़या की है जिसने मेरी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल दिया। ये 2004 की बात है जब मैं सिंध के शहर लाड़काना के एक मुज़ाफ़ाती गांव गंगोमाल में रहता था। हमारा गांव बहुत ही पुराना था, जहां ज़्यादातर घर की दीवारें कच्ची थीं और गलियां भी मिट्टी से बनी हुई थीं। इन दिनों गांव में बिजली का इंतज़ाम बहुत नाकिस था। सिर्फ चंद घरों में ही पीली रोशनी वाले बल्ब जलते थे। जैसे ही रात होती पूरा गांव अंधेरे में डूब जाता। हमारे गांव के आखिर में एक कदीम कुआं था जो निहायत गहरा और वीरान जगह पर वाक़या था। दिन के वक्त तो लोग वहाँ पानी लेने आते, मगर रात को वहाँ मुकम्मल सन्नाटा होता। बुज़ुर्गों का कहना था कि रात के वक्त कुएं के पास मत जाना, क्योंकि वहाँ कोई ना कोई गैर मरई मखलूक बसेरा करती है। लेकिन हम यानी मैं और मेरे 3 दोस्त सलीम, जावेद और बाबर ऐसी बातों पर ज़्यादा यकीन नहीं रखते थे। हम हर रात खाने के बाद चुपके से अपने घरों से निकलकर उसी कुएं पर जा बैठते। वहाँ गपशप करते, कभी स्कूल की बातें, कभी गांव के झगड़ों की कहानियाँ और कभी बेमकसद हंसी मजाक। हम चारों बचपन के दोस्त थे और हमेशा एक दूसरे का साथ देते। उस रात का माहौल कुछ अजीब सा था। ये सर्दियों की रात थी। आसमान पर चांद की मध्यम रोशनी थी और गांव की कच्ची गलियां तारीकी में डूबी हुई थी। खाने के बाद हम हमेशा की तरह कुएं की तरफ रवाना हुए। सलीम सबसे पहले पहुंचता क्योंकि उसका घर करीब था। मैं और जावेद साथ चल रहे थे, जबकि बाबर सबसे आखिर में आ रहा था। कुएं पर पहुंचकर हमने अपनी बातों का सिलसिला शुरू किया। उस रात हमारी गुफ्तगू का ज़्यादातर हिस्सा उन्हीं अजीब व गरीब कहानियों पर मुश्तमिल था जो गांव के बुज़ुर्ग सुनाया करते थे। सलीम ने कहा, मेरे दादा कहते हैं कि ये कुआं बहुत पुराना है और यहाँ रात को कुछ न कुछ ज़रूर आता है। बाबर हंसते हुए बोला, बस कर यार, ये सब फजूल बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। मगर जावेद कुछ सोचते हुए बोला, लेकिन मैंने सुना है कि कई साल पहले यहाँ एक लड़की डूब गई थी और तब से इस कुएं के बारे में अजीबो गरीब कहानियाँ सुनने को मिलती हैं। ये सुनकर हम सब कुछ देर के लिए खामोश हो गए, मगर फिर बाबर ने बात का रुख बदल दिया और हम दोबारा हंसी मजाक में मशगूल हो गए। वक्त गुजरने का पता ही न चला और जब घड़ी देखी तो रात के 12 बज चुके थे। अब वापसी का वक्त था। हमने हमेशा की तरह अपने अपने रास्ते की तरफ बढ़ना शुरू किया। सलीम अपने घर, जावेद अपनी गली की तरफ और बाबर दूसरी तरफ निकल गया। मेरा रास्ता सबसे अलग था क्योंकि मुझे कुएं के पार जाकर अपने घर जाना होता था। ये रास्ता निहायत सुनसान था, जहां बड़े बड़े दरख्त थे और खूब अंधेरा छाया हुआ था। मगर उस रात जैसे ही मैं आगे बढ़ा तो अचानक मुझे रास्ते में एक खूबसूरत लड़की खड़ी हुई नजर आई। यहाँ से मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक बाब शुरू होने वाला था। मैं वहीं रुक गया। सामने एक लड़की खड़ी थी। चांदनी रात में उसका सरापा धुंधला नजर आ रहा था। वो सफ़ेद लिबास में मलबूस थी। लंबे स्याह बाल उसके कंधों पर बिखरे हुए थे। वो सर झुकाए खड़ी थी, जैसे किसी गहरी सोच में हो। मैंने आंखें मलकर दोबारा देखा कि कहीं कोई धोखा तो नहीं हो रहा, मगर नहीं, वो वाकई मेरे रास्ते में खड़ी थी। मेरे जिस्म में एक अजीब सी सनसनाहट दौड़ गई। रात के उस पहर
اس ویران راستے پر ایک تنہا لڑکی۔ ہمارے گاؤں میں ایسا ہونا ناممکن تھا۔ میں نے گلا خشک ہونے کے باوجود ہلکی آواز میں پوچھا، تم کون ہو؟ یہاں اس وقت کیا کر رہی ہو؟ لڑکی نے آہستہ سے سر اٹھایا اور جیسے ہی اس کی نظریں مجھ سے ملی میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اس کی آنکھیں عام آنکھوں جیسی نہ تھیں، وہ گہری سیاہ اور بالکل خالی تھی، جیسے ان میں کوئی زندگی نہ ہو۔ وہ مجھے خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ تھی، مگر اس مسکراہٹ میں کچھ ایسا تھا جو میرے رونگٹے کھڑے کر رہا تھا۔ میری سانسیں بے ترتیب ہو گئی، دل جیسے سینے سے باہر آنے کو تھا اور میرے قدم پیچھے ہٹنے لگے، مگر میرے اندر ابھی بھی بے وقوفی کی ایک جھلک باقی تھی۔ میں نے ہمت کر کے کہا، اگر تمہیں کسی مدد کی ضرورت ہے تو بتاؤ، رات کے اس پہر یہاں مت کھڑی رہو۔ لڑکی نے کچھ نہیں کہا، بس اپنی لمبی انگلیاں آہستہ آہستہ اٹھائی اور میرے پیچھے کی طرف اشارہ کیا۔ میری ہمت جواب دے گئی۔ میں مشکل بولا، کیا؟ آہستہ آہستہ بہت دھیرے سے میں نے اپنا سر گھمایا اور پیچھے دیکھا، اور جو کچھ میں نے دیکھا اس نے میرے حواس چھین لیے۔ کنویں کے کنارے پر کوئی کھڑا تھا، ایک بہت لمبا سیاہ سایہ، ایک بہت لمبا سیاہ سائے جیسا وجود جو ساکت کھڑا تھا اور میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، مگر میں محسوس کر سکتا تھا کہ وہ مجھے گھور رہا ہے۔ جیسے ہی میری نظر اس پر پڑی وہ حرکت میں آ گیا۔ میرے منہ سے بے اختیار ایک چیخ نکلنے ہی والی تھی، مگر اچانک لڑکی کی آواز سنائی دی، چلتے کیوں نہیں؟ میں چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ لڑکی اب میرے بالکل قریب کھڑی تھی، اتنی قریب کہ میں اس کے چہرے کی ہر تفصیل دیکھ سکتا تھا، اور وہ چہرہ انسان کا نہیں تھا۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ جیسے ابھی سینے سے باہر آ جائے گا۔ قریب سے دیکھنے پر اس کی جلد کسی پرانے جھریوں والے کپڑے کی طرح لگ رہی تھی، مگر سب سے زیادہ خوفناک چیز اس کی آنکھیں تھیں، گہرے سیاہ گڑھوں کی مانند، جن میں کوئی روشنی، کوئی زندگی نہ تھی، جیسے وہ محض ایک خالی خول ہو۔ میرا جسم سن ہو چکا تھا، میں چاہ کر بھی حرکت نہیں کر پا رہا تھا۔ لڑکی کے ہونٹوں پر وہی پرانی مگر اور بھی زیادہ خوفناک بھیانک مسکراہٹ تھی۔ میں نے کہا نا، چلتے کیوں نہیں؟ یہ الفاظ سنتے ہی میرے جسم میں جھرجھری دوڑ گئی، میری سانسیں بے ترتیب ہو چکی تھی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ لڑکی کی گردن کا یوں مڑ جانا ایک عام انسانی حرکت نہیں تھی۔ اس کا چہرہ اب مکمل طور پر الٹا ہو چکا تھا، مگر وہ پھر بھی کھڑی مسکرا رہی تھی، جیسے میری حالت کا مزہ لے رہی ہو۔ اس کے لمبے سیاہ بال ہوا میں خود بخود ہل رہے تھے، جیسے کسی نادیدہ قوت نے انہیں پکڑ رکھا ہو۔ میں نے بمشکل اپنے قدم پیچھے کیے، مگر میرا بدن جیسے پتھر کا ہو چکا تھا۔ لڑکی نے ایک لمبی سانس لی اور سرگوشی کے انداز میں بولی، کنویں میں جھانکنا چاہتے ہو؟ میرے بدن میں خوف کی ایک زبردست لہر دوڑ گئی۔ میں نے اپنا سر جھٹکا اور پوری طاقت سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی میں نے قدم اٹھایا وہ لڑکی ایک جھٹکے سے میرے قریب آ گئی۔ اب وہ بالکل میرے چہرے کے سامنے تھی، اتنی قریب کہ میں اس کے سرد سانسوں کی نمی محسوس کر سکتا تھا۔ دیر مت کرو، وہ تمہیں بلا رہا ہے۔ یہ سنتے ہی مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے دل کو مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ میں نے دہشت زدہ ہو کر پیچھے دیکھا۔ کنویں کے کنارے پر کھڑا سیاہ سایہ اب آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنے لگا، بغیر انسانی انداز میں لرزتے ہوئے چل رہا تھا۔ اس کے قدموں سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی، جیسے زمین پر پیر ہو ہی نہ۔ پھر اچانک سایہ کنویں میں گر گیا اور ایک بھیانک چیخ گونجی، ایسی چیخ جو نہ انسانی تھی اور نہ حیوانی۔ میرے کان سنسنا اٹھے، جیسے کسی نے تیز دھار بلیڈ
میرے کانوں میں اتار دیے ہوں، مگر خوفناک بات یہ تھی کہ جیسے ہی وہ سایہ کنویں میں گرا، لڑکی کہکہا لگا کر ہنسنے لگی۔ وہ ہنسی، وہ آواز ایسی تھی جیسے زنگ آلود لوہے کو نوچا جا رہا ہو۔ اب میں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے پوری طاقت جمع کی اور دیوانہ وار بھاگنے لگا۔ میرے قدموں کے نیچے جیسے زمین لرز رہی تھی۔ پیچھے سے ہنسی کی آواز اب بھی آ رہی تھی، مگر میں پلٹ کر دیکھنے کی ہمت نہ کر سکا۔ گاؤں کا راستہ سنسان تھا، میری سانس پھول رہی تھی، مگر میں دوڑتا گیا جب تک کہ میں اپنے گھر نہ پہنچ گیا۔ میں نے دروازہ دھڑام سے کھولا اور زمین پر گر پڑا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور میرا جسم پسینے میں بھیگا ہوا تھا، مگر ایک بات نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ گھر کا دروازہ تو پہلے ہی کھلا تھا۔ میں نے کانپتے ہوئے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ گھر کے اندھیرے کونے میں کوئی کھڑا تھا، وہی سایہ، وہی غیر انسانی سیاہ وجود۔ وہ کنویں میں نہیں گرا تھا، وہ میرے ساتھ آیا تھا۔ یہ سب دیکھ کر میں وہیں بے ہوش ہو گیا، اور پھر چند لمحوں بعد جب مجھے ہوش آیا، میں نے پھر نظریں گھما کر سارے صحن میں ارد گرد دیکھا، لیکن اب وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ وہ سایہ، وہ سرگوشیاں، اب سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے خود کو یقین دلایا کہ میں اب محفوظ ہوں۔ میں نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور سیدھا چارپائی پر گر گیا۔ اگلی صبح جب میں بیدار ہوا تو میرا جسم بخار سے تپ رہا تھا۔ ماں نے پریشان ہو کر پوچھا، کیا ہوا؟ میں نے انہیں کچھ نہ بتایا۔ میں جانتا تھا کہ اگر میں کچھ بولوں گا تو کوئی بھی یقین نہیں کرے گا۔ اس واقعہ کے بعد میں نے کبھی بھی رات کے وقت اس کنویں کے قریب جانے کی ہمت نہیں کی۔ میرے دوستوں نے بھی محسوس کیا کہ میں کچھ بدلا بدلا سا ہوں، مگر میں نے کسی کو بھی کچھ نہ بتایا۔ آج بھی جب میں اس واقعہ کو یاد کرتا ہوں تو میرا جسم لرز جاتا ہے۔ وہ لڑکی کون تھی؟ وہ سایہ کیا تھا؟ کیا واقعی وہ کنواں آسیب زدہ تھا؟ میں نہیں جانتا، اور شاید کبھی جان بھی نہ پاؤں، مگر ایک بات کا مجھے یقین ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں سمجھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ کچھ راز ہمیشہ راز ہی رہنے چاہیے۔ دوستو، بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ یہ واقعہ اسلام آباد سے اسحاق کا ہے، جو جیز کمپنی میں ایک اچھی پوسٹ پر کام کر رہا تھا، لیکن اسے نئے لوگوں سے ملنے کا بے حد شوق تھا۔ اس کے تینوں بھائی بھی ملازمت کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ اکثر گھر میں تنہائی کا شکار رہتا۔ ایک دن اس کے قریبی دوست نے مذاق میں کہا، اگر تمہیں نئے لوگوں سے ملنے کا اتنا ہی شوق ہے تو اوبر چلا لو، تمہارے پاس اچھی گاڑی بھی ہے، لوگوں کی مدد بھی ہو جائے گی اور تمہارا شوق بھی پورا ہو جائے گا۔ پہلے تو یہ تجویز اسے عجیب لگی، لیکن دوست کے اصرار پر اس نے اگلے ہی دن خود کو اوبر میں رجسٹر کروا لیا۔ اسے یہ تجربہ بہت پسند آیا۔ روزانہ نئے لوگوں سے ملاقات ہوتی، دلچسپ باتیں ہوتی اور کمپنی کی طرف سے اسے 230 لیٹر پیٹرول بھی ملتا تھا۔ وہ اکثر اچھی فیملیز کو بغیر کرائے کے ہی چھوڑ دیتا، کیونکہ اس کا مقصد پیسے کمانا نہیں بلکہ سماجی تعلقات بڑھانا تھا۔ 2 مہینے گزر چکے تھے۔ ایک رات اسلام آباد سے ٹیکسلا جانے والی ایک فیملی کی لمبی رائڈ آئی، جو اس نے قبول کر لی۔ زیادہ تر ڈرائیور لمبی رائڈ دیکھ کر بکنگ منسوخ کر دیتے تھے، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ فیملی بہت خوش تھی۔ کرایہ 870 روپے بنا۔ واپسی پر رات کے تقریباً 1:30 بج چکے تھے۔ سردی بھی بڑھ رہی تھی۔ اچانک ایک آدمی نے سڑک کے کنارے ہاتھ ہلا کر لفٹ مانگی، مگر میں نے رکنا مناسب نہ سمجھا۔ کچھ آگے گیا تو 2 لڑکیاں اور ایک آدمی موبائل ہاتھ میں پکڑے کھڑے تھے، جیسے کسی اوبر کی بکنگ کا انتظار کر رہے ہوں۔ قریب ہی ایک پیٹرول پمپ تھا۔ اس نے گاڑی روکی اور انہیں بٹھا لیا۔ پوچھا، آپ نے کہاں جانا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ہمیں خیابان سر سید راولپنڈی جانا ہے۔ رات کے تقریباً 3 بجے کا وقت ہو چکا تھا۔ سڑکیں سنسان تھیں، گاڑی کی رفتار تیز تھی، لہٰذا جلد ہی ان کی منزل آ گئی۔ لیکن جب وہ اترے تو اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ بیٹھے تو 3 لوگ تھے، ایک آدمی اور 2 لڑکیاں، مگر اترتے وقت صرف
वही आदमी था जो फ्रंट सीट पर बैठा था। लड़कियां जो पिछली सीट पर थीं कहीं गायब हो चुकी थी। इसका दिमाग चकरा गया, कुछ समझ में ना आया इसे। इसने फौरन पीछे देखा मगर पिछली सीट खाली थी। खौफ के मारे उसने गाड़ी तेज भगाई और करीब के एक पेट्रोल पंप पर जाकर रोक दी। जब दोबारा पीछे देखा तो फिर भी पीछे कुछ न था। रात के अब 4 बज चुके थे। जैसे ही वो घर के करीब पहुंचा, इसे किसी नरम सी नस्वानी आवाज़ ने पुकारा, मुझे तो उतार दो, मुझे कहीं और जाना था। मैंने गर्दन घुमाकर देखा मगर गाड़ी में कोई ना था। मैंने सोचा शायद ये मेरा वहम होगा या गाड़ी के साउंड सिस्टम में कुछ खराबी है, मगर चेक करने पर कुछ भी ऐसा ना मिला। खौफ की एक अजीब सी लहर मेरे हर तरफ फैल गई। घर पहुंचा तो देखा कि इसके भाई फिल्म देखते हुए सो चुके थे। मैंने टीवी बंद किया, भाई को कंबल दिया और मैं खुद भी आकर कमरे में लेट गया। लेकिन जैसे ही आंखें बंद की, अजीब सी कैफियत मुझे महसूस होने लगी, जैसे कोई मेरे बराबर में लेटा हो, जैसे किसी ने आहिस्ता आहिस्ता मेरा हाथ पकड़ा हो, जैसे कोई मुझ पर झुक रहा हो, मेरे कान में सरगोशियां कर रहा हो। मैं घबरा कर उठ बैठा मगर कमरे में कोई भी ना था। पसीने से शराबूर मैंने जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़ी। अगले चंद रोज तक मेरे साथ ऐसे नाकाबिले फरामोश वाक़यात होते रहे। फिर आखिर एक दिन मैंने मुलाजिम को बुलाकर पूछा, क्या तुमने कभी किसी को यहाँ देखा है? मुलाजिम ने आहिस्ता आहिस्ता कहा, साहब एक औरत है जो कभी सीढ़ियों पर और कभी छत पर उल्टी चलती हुई नजर आती है। काला लिबास पहनती है, जामनी पर्पल दुपट्टा ओढ़ती है, कभी गुस्से में होती है और कभी हंसती है। मैं तो आपके कमरे की अब सफाई करने भी नहीं जाता। ये सुनकर मेरे जिस्म में एक झुरझुरी दौड़ गई। अब मैं सख्त खौफजदा हो चुका था। मैं एक बुजुर्ग के पास गया और अपनी कहानी सुनाई। बुजुर्ग ने फौरन कहा, बेटा तुमने बहुत बड़ी गलती की है। हर किसी को यूं गाड़ी में बिठाना नहीं चाहिए था, यही तुम्हें महंगा पड़ा है। वो बुजुर्ग मेरे घर आए और कुछ वज़ाइफ पड़े। घर के कोनों से लंबी लंबी चादरें, पत्थर और जले हुए कोयले बरामद हुए। बुजुर्ग ने कहा, ये सब चीज़ें फौरन हटा दो। मैंने ऐसा ही किया। बुजुर्ग ने कहा, अब ये गाड़ी बेच दो। मैंने वो गाड़ी बेच दी, बल्कि खौफ के मारे वो मकान भी फ़रोख्त कर दिया और इस जगह को हमेशा के लिए छोड़ दिया। मगर आज भी जब मैं वो छत पर चलने वाले कदमों की आवाज़ को याद करता हूँ तो मेरे कानों में वही आवाज़ गूंजती है, मुझे उतारो, मुझे अपनी गाड़ी से उतारो, मुझे कहीं और जाना है। और एक ठंडी लहर मेरे जिस्म में दौड़ जाती है। जी दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरीज़? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप या आपके किसी जानने वाले के साथ कोई ऐसा खौफनाक या नाकाबिले फरामोश वाक़या पेश आया हो और आप उसे हमारे साथ शेयर करना चाहते हों तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद मेरे व्हाट्सएप नंबर पर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अपना और अपने घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरे घर वालों को ख़ुसूसी तौर पर अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने चाहा तो मिलते हैं किसी और खौफनाक स्टोरी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।